ویلکم اگناسمی خبرن جو شروعات کناسی ہن اہم خبر سا وزیر اعظم شہباز شریف جی صدارت ہیٹھ وفاقی کابینہ جو اجلاس اج تھیندو اجلاس میں ملکی سیاسی ای معاشی صورتحال سمیت چھ نکاتی ایجنڈا منظوری لائے پیش کئی ویندی ایجنڈا مطابق وفاقی کابینہ فیڈرل لینڈ کمیشن جے چیئرمین جی نامزدگی بابت منظوری ڈیندی اف ون ٹرانزٹ ٹریڈ جے تحت ملٹی ماڈل ایئر روڈ کوریڈور جی منظوری بھی کابینہ اجلاس جی ایجنڈا جو حصہ ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت ہیٹھ وفاقی کابینہ جو اجلاس اج تھیندو اجلاس میں ملکی سیاسی ای معاشی صورتحال سمیت چھ نکاتی ایجنڈا منظوری لائے پیش کئی ویندی ایجنڈا مطابق وفاقی کابینہ فیڈرل لینڈ کمیشن کے چیئرمین کی نامزدگی بابت منظوری ڈیندی اہم خبر ڈیوں پیا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت ملٹی ماڈل ایئر روڈ کوریڈور کی منظوری بھی کابینہ اجلاس کے ایجنڈا جو حصہ ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت ہیٹھ وفاقی کابینہ جو اجلاس اج تھیندو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت ملٹی ماڈل ایئر روڈ کوریڈور کی منظوری بھی کابینہ اجلاس کے ایجنڈا جو حصہ ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت ہیٹھ وفاقی کابینہ جو اجلاس اج تھیندو اجلاس میں ملکی سیاسی ای معاشی صورتحال سمیت چھ نکاتی ایجنڈا منظوری لائے پیش کئی ویندی ایجنڈا مطابق وفاقی کابینہ فیڈرل لینڈ کمیشن جی چیئرمین جی نامزدگی منظوری ڈیندی جن تا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت ملٹی ماڈل ایئر روڈ کوریڈور کی منظوری بھی کابینہ اجلاس کے ایجنڈا جو حصہ ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت ملٹی ماڈل ایئر روڈ کوریڈور جو حصہ ہوں وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت ہیٹھ وفاقی کابینہ جو اجلاس اج تھیندو اجلاس میں ملکی سیاسی ای معاشی صورتحال سمیت چھ نکاتی ایجنڈا منظوری لائے پیش کئی ویندی